سبب اللہ ہے، ہم وسیلہ ہیں۔ اللہ کا شکر ادا کرو، شکر سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ دعا کرو کہ ایمان پر خاتمہ ہو۔ وہی قادر مطلق ہے، وہ جب چاہتا ہے تو ایسے اسباب پیدا کرتا ہے کہ انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ نیک نیتی سے منزل بھی آسان ہو جاتی ہے۔